السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأرزق البلاد إلى الله أسواقها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کے ساتھ بے انتہا کرم کا، محبت کا، شفقت کا، عنایت کا معاملہ کیا. اس نے جمعہ کی ان مبارک گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی. دعا کیجئے اللہ تعالی ہم سب کے حاضر ہونے کو، جمع ہونے کو، جڑنے کو، مل بیٹھنے کو، سننے سنانے کو قبول فرما لے. اور دعا کیجئے اس کے بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کو اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کو اللہ قبول کرے. اور مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے اللہ ہم تمام کو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے. اس وقت ہندوستان کی جو حالات ہیں، ہندوستان کے جو حالات ہیں اور جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، اس سے ہر مسلمان بخوبی واقف ہے. اس وقت ہندوستان میں شر پسر عناصر اور فرقہ پرست عناصر مسلم اور غیر مسلموں میں فساد کرنے کے در پہ، اور یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اور ہندو آپس میں لڑ پڑے. اس لیے بابری مسجد کے قضیے کے بعد اب وارانسی کی گیان واپی مسجد کا مسئلہ اٹھایا گیا، اور یہ باور کرایا جا رہا اور یہ بتایا جا رہا کہ یہ پہلے مندر کی جگہ تھی، اس کو توڑ کے ناجائز اس کو مسجد بنایا گیا. اور کورٹ میں یہ فیصلہ گیا، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کورٹ نے یہ کہا کہ اس کی پیمائش کی جائے اور اس کی جگہ جگہ تلاشی لی جائے. پھر ایک فوارے کو لنک کہا گیا، اور یہ کہا گیا کہ یہ غیر مسلموں کی مقدس جگہ ہے اور غیر مسلموں کا یہ مقدس مقام ہے. پھر اس جگہ کو سیل کر دیا گیا اور بند کر دیا گیا. اب وارانسی کی اس مسجد کو مندر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور فرقہ پرست عناصر اس کو ہوا دے رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس کو توڑ کے مندر بنا دیا جائے گا. ایک مسجد کھونے کے بعد اب مسلمان دوسری مسجد نہیں کھو سکتا. جیتے جی مسلمان دوسری مسجد کو گرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا. پہلے ہی ایک زخم مسلمانوں کے دل پہ لگا ہے، اور ایسا زخم لگا ہے جو بھرنے کا نام نہیں لے رہا. اب مسلمان دوسرے زخم کو برداشت نہیں کر سکتا. وہ ایک ایسا گہرا زخم لگا ہے جو اب تک رس رہا ہے اور ٹپک رہا ہے. اس زخم کے بعد مسلمان کوئی دوسرے زخم کو برداشت نہیں کر سکتا. مسلمانوں کو ان حالات میں کیا کرنا چاہیے؟ مسلمانوں کو چاہیے ان حالات میں وہ مسجدوں کی طرف رجوع ہو، مسجدوں کو آباد کرے. مسلمانوں کو چاہیے مسجدوں سے خوب محبت رکھے، مسجدوں کو مرکز بنائیں جس میں مسلمان ہر اعتبار سے فیصلہ کرے. اسلامی دور میں مساجد مرکز ہوتی تھی اسلام کا اور مسلمانوں کا، اور مسجدوں سے مسلمانوں کے سارے اچھے کام طے ہوتے تھے، اور فوج تیار ہوتی تھی. مسجد شفا خانے بھی تھے، مدرسے بھی تھے، مسجدوں میں ہر اچھے کام ہوتے تھے. صبح مسجدوں سے ہوتی تھی، شام مسلمانوں کی مسجدوں سے ہوتی تھی. اور یہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ مسجد 4000 سال پہلے مندر تھا اور پھر مسجد بنائی گئی، ہم ان کو کہنا چاہتے ہیں مسجدوں کی ابتدا دنیا کی ابتدا کے ساتھ. دنیا جب سے بنائی گئی تب سے مسجد بنائی گئی. 4000 سال پہلے، 5000 سال پہلے نہیں، جب سے دنیا بنی ہے اس وقت سے مسجد بنی ہے. بلکہ دنیا کی ابتدا مسجد سے ہوئی ہے، دنیا کی ابتدا مساجد سے ہوئی ہے.
قرآن پڑھو تو پتہ چلے گا. اللہ نے قرآن میں کہا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ, زمین پہ اللہ کا پہلا گھر وہ خانہ کعبہ ہے. خانہ کعبہ کب بنایا گیا تھا؟ جب ابھی دنیا نہیں بنی تھی, آسمان نہیں بنا تھا, زمین نہیں بنا تھا, چاند ستارے نہیں بنے تھے, دنیا کا وجود نہیں تھا, اس وقت اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو بنایا تھا. امام ارزوقی ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے کتاب لکھا اخبار کعبہ, اس کتاب میں لکھا ہے دنیا نہیں بنی تھی, دنیا پوری کی پوری پانی تھی, اس پانی پہ بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بنایا تھا. پانی پہ بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بنایا تھا. کس چیز سے بنایا تھا؟ جھاگ سے بنایا تھا, پانی کے بلبلوں سے بنایا تھا. پھر اللہ نے جب دنیا کو بنانے کا ارادہ کیا تو خانہ کعبہ کو سب سے پہلے بنایا, اس کے بعد اللہ نے دنیا کو بنایا. سب سے پہلا اللہ کا گھر بنا. کعبہ کہتے ہیں اونچائی کی جگہ کو, کعب کہتے ہیں اونچائی کی جگہ کو. پوری دنیا کا اونچائی کا حصہ وہ خانہ کعبہ کی جگہ ہے. سب سے پہلے اللہ نے اس کو بنایا, اس کے بعد وہاں سے زمین کو اللہ نے پانی پہ پھیلایا. سب سے پہلا گھر خانہ کعبہ بنا, خدا کا گھر بنا, پہلی مسجد. دنیا کی ابتدا نہیں ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر بنایا. دنیا کی ابتدا نہیں ہوئی تھی, اللہ نے اپنا گھر بنایا, بیت اللہ بنایا, خانہ کعبہ بنایا. پھر جب دنیا بنی تو اللہ نے فرشتوں سے کہا جاؤ جا کے خانہ کعبہ بناؤ. فرشتے آئے, فرشتوں نے خانہ کعبہ بنایا, اور اس جگہ بنایا جس جگہ بیت المعمور ہے, اور بیت المعمور کی سیدھ میں اور برابر میں دنیا میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے خانہ کعبہ بنا. پھر آدم علیہ السلام دنیا میں بھیجے گئے. آدم علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا آدم جاؤ اور جا کے ہمارا گھر بناؤ اور جاؤ ہمارے گھر کا طواف کرو. آدم علیہ الصلوۃ والسلام آئے, اور آدم علیہ السلام پہلے انسان, پہلے نبی اور پہلے انسان, انہوں نے اللہ کا گھر بنایا. پھر اللہ کے گھر کا طواف کیا اور اللہ کے گھر میں اپنی پیشانی کو جھکایا اور ٹکایا اور اپنی پیشانی کو رگڑا اور اپنے بندے ہونے اور خدا کے خدا ہونے کا اقرار کیا. علماء نے لکھا ہے ابراہیم حضرت آدم علیہ السلام پہلے حج کرنے والے. کائنات میں سب سے پہلے آدم علیہ السلام نے اللہ کے گھر کا حج کیا. پہلے انسان پہلے حاجی تھے, پہلے انسان پہلے حاجی. آدم علیہ السلام نے پہلا حج کیا, یہ پہلے انسان تھے, پہلے حاجی تھے. اس کے بعد اللہ کے گھر کو آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں حضرت شیث نے بنایا. اس کے بعد طوفان نوح آیا, نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا. طوفان نوح میں خانہ کعبہ کی عمارتیں گر گئی تھیں. پھر اللہ نے حضرت ابراہیم اور اسماعیل سے کہا جاؤ جا کے خانہ کعبہ بناؤ. حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل آئے اور ان دونوں نے خانہ کعبہ کو بنایا. اور خانہ کعبہ کو بنانے کے بعد یوں کہا یا اللہ اس کو کون آباد کرے گا؟ اللہ نے فرمایا تمہارا کام اذان دینا ہے, بلانا ہے, پکارنا ہے, ندا لگانا ہے, صدا دینا ہے, لوگوں کو جمع کرنا ہمارا کام ہے. حضرت ابراہیم نے آواز دیا, حضرت ابراہیم نے ندا لگائی. علماء نے لکھا ہے حضرت ابراہیم کی آواز پہ جن جن لوگوں نے لبیک کہا اللہ ان کو خانہ کعبہ کی حاضری نصیب فرماتے اور خانہ کعبہ میں پہنچاتے ہیں. تو خانہ کعبہ اس وقت بنا خدا کا گھر جب دنیا نہیں تھی. خانہ کعبہ اس وقت بنا جب آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے, انہوں نے خانہ کعبہ بنایا. آج سے 4500 پہلے حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل نے بنایا. اور جب خانہ کعبہ بن گیا اور تعمیر ہوا اور اس کے جو ٹکڑے بچے تھے, سنگریزے بچے تھے, جبرائیل نے کہا یا اللہ خانہ کعبہ بن گیا, اس کے ٹکڑے بچے ہیں. تو اللہ نے فرمایا خانہ کعبہ کے ٹکڑوں کو اٹھاؤ اور زمین میں بکھیر دو اور پھیلا دو, اور جہاں جہاں خانہ کعبہ کے ٹکڑے جا کے گریں گے وہاں وہاں مسجد بنے گی. جہاں جہاں خانہ کعبہ کے ٹکڑے گریں گے اور سنگریزے گریں گے اور پتھر گریں گے وہاں وہاں قیامت تک مسجد بنے گی. ہمارا تو دعویٰ یہ ہے وارانسی کی جو مسجد جس کو تم اپنی مندر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں, یہ وہ جگہ ہے جہاں جبرائیل نے پر پھیلایا تھا اور ان کے پروں سے سنگریزے گرے تھے, اور اس جگہ پھر وارانسی میں مسجد بنی تھی. یہاں بھی جس مسجد میں ہم جمع ہیں اور بیٹھے ہیں, حضرت جبرائیل نے پر پھیلائے تھے اور جبرائیل نے وہ سنگریزوں کو بکھیرا تھا اور ایک پتھر آ کے یہاں گرا تھا, اس لیے یہاں یہ مسجد بنی. جہاں جہاں خانہ کعبہ کے پتھر گرے وہاں وہاں مسجدیں بنے گی, قیامت تک مسجد بنے گی. اور حضور نے فرمایا جب قیامت قائم ہوگی تو پوری زمین آسمان میں زلزلہ آئے گا. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقالت الانسان ما لها
القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. الله فرما رہے والشمس والضحى والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. سورج بے نور کر دیا جائے گا, چاند کی روشنی ختم ہوگی, زمین آسمان کا نظام درہم برہم کر دیا جائے گا, پہاڑ روئی کے گالوں کے مانی نورتے پھریں گے, پوری دنیا برباد ہوگی, پوری دنیا کا نظام خراب ہوگا, انسان مریں گے, جاندار مریں گے, حیوان مریں گے, جنات مریں گے, شیطان مریں گے, سب جانداروں کو موت آئے گی, اللہ کی ذات باقی ہوگی, پوری کائنات کا نظام اللہ درہم برہم کر دیں گے. اس وقت جب پوری کائنات خراب کر دی جائے گی, سب کائنات بکھیر دی جائے گی, ٹکڑے بنا دی جائے گی, اس وقت مسجدوں کی جگہ محفوظ ہوگی, جہاں جہاں مسجدیں بنائی گئیں وہ جگہ محفوظ رہے گی. پھر اللہ تعالیٰ پوری مسجدوں کو اٹھائیں گے اور خانہ کعبہ میں داخل کریں گے, اور پھر خانہ کعبہ کو اٹھایا جائے گا اور جنتیوں کی زمین بنا دی جائے گی, خانہ کعبہ جنت میں پہنچایا جائے گا. پوری دنیا کی زمینیں جہاں مسجدیں بنائے گی وہ سب جنت کی زمین بنائی جائے گی اور جنت میں داخل کر دی جائے گی. مسجد ایک مرتبہ مسجد بننے کے بعد وہ قیامت تک مسجد ہوتی ہے. مسجد کی در و دیوار مسجد نہیں ہوتی, مسجد کی اینٹ مسجد نہیں ہوتی, مسجد میں لگائے گئے گارے اور مٹی مسجد نہیں ہوتی, مسجد کی جگہ زمین سے لے کے آسمان تک مسجد ہوتی ہے. ہم یوں کہتے ہیں ان غیر مسلموں سے جنہوں نے سپریم کورٹ میں, ہائی کورٹ میں مقدمہ دائر کیا اور شیولنگ ہونے کا مقدمہ دائر کیا اور یہ کہنے لگے وہ فوارہ اور ماؤنٹین وہ شیولنگ ہیں, ان سے کہتے ہیں سنو مسجد مسلمانوں کی جگہ نہیں ہے, مسجد صدر صاحب کی جگہ نہیں ہے, مسجد کے کمیٹی کی جگہ نہیں ہے, مسجد مسلمانوں کی جگہ نہیں ہے. قرآن کہتا ہے وہ ان المساجد للہ, سنو مسجد تو اللہ کی جگہ ہے. ایک مرتبہ مسجد بننے کے بعد اس کی سودے بازی نہیں ہو سکتی, ایک مرتبہ مسجد بننے کے بعد اس کی خرید و فروخت نہیں ہو سکتی, ایک مرتبہ مسجد کے لیے جگہ وقف ہونے کے بعد اس کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا. اگر کسی مسلمان نے مسجد کے لیے جگہ چھوڑا اور بعد میں اس مسجد کی جگہ کو بیچا تو مسلمان اس مسلمان کی حرکت کو برداشت نہیں کریں گے اور اس سے کہیں گے تو ظالم ہے اور تجھ سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے اس روئے زمین کو. اللہ فرما رہے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ, اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ کے بندوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے روکے. مسلمان بھی یہ حرکت کرے تو مسلمان برداشت نہیں کر سکیں گے, اس لیے کہ مسلمانوں کو کہا گیا مسجد مسلمانوں کی جگہ نہیں, اللہ کی جگہ ہے, مسلمانوں کی ملکیت نہیں, واقف کی ملکیت نہیں, وقف کرنے والے کی ملکیت نہیں ہے, یہ تو اللہ کی ملکیت میں. وقف کرنے والا اگر زمین وقف کر دے تو وہ اس کی ملکیت سے نکل کے اللہ کی ملکیت میں چلی جاتی. ویسے تو پوری کائنات اللہ کی ملکیت میں ہے, بندے کا رواں رواں اللہ کی ملکیت میں, بال بال اللہ کی ملکیت میں, مسجدیں خاص طور سے اللہ کی ملکیت میں. بابری مسجد کل بھی بابری مسجد تھی, آج بھی بابری مسجد ہے, قیامت تک بابری مسجد رہے گی. جس طرح ہم نے بابری مسجد کو شہید ہوتے دیکھا ہے, اس طرح انشاءاللہ ہم بابری مسجد کو تعمیر ہوتے ہوئے دیکھیں گے انشاءاللہ. ہم فیصلے سے راضی نہیں ہیں, عدلیہ ہمارے خلاف ہے, حکومت ہمارے خلاف ہے, انتظامیہ ہمارے خلاف ہے, ہم عدالت کے فیصلے سے راضی نہیں ہیں. عدالت نے بغیر ثبوتوں کے اور بغیر گواہوں کے اور عدالت نے چشم پوشی کرتے ہوئے فیصلہ دیا ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے جس جگہ مسجد بن جاتی ہے چاہے اس پہ قبضہ ہو جائے, چاہے اس پہ کوئی عمارت بنا لی جائے, ہمارا عقیدہ ہے وہ مسجد ہے, مسجد رہے گی اور مسجد تھی اور قیامت تک اس کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. بابری مسجد تھی, بابری مسجد ہے, قیامت تک مسجد رہے گی. اس لیے کہ تم ہمارا گھر لو, ہم پیچھے ہٹ سکتے ہیں, ہم صلح کر سکتے ہیں, کمپرمائز کر سکتے ہیں, اس لیے کہ میرا گھر ہے, میری ملکیت میں, میری زمین پہ قبضہ کرو, ہم دل بڑا کر سکتے ہیں. لیکن جو اللہ کی ملکیت میں ہے وہ اس پہ ہم دل بڑا نہیں کر سکتے, وہ تو اللہ کی ملکیت میں. اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا, قیامت تک مسجد کا فیصلہ تبدیل نہیں کیا جائے گا اور بدلا نہیں جائے گا, مسجد رہے گی. وارانسی کی مسجد, گیان واپی کی مسجد ہے, قیامت تک وہ مسجد رہے گی, اس کو کوئی نہیں بدل سکتے. اور مسلمانوں حوصلے پیدا کرو, اب ڈرنے کی بات نہیں ہے, اب آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بولنے کی اور اعلان کرنے کی بات ہے کہ وارانسی کی مسجد سے اذانوں کی آواز بلند ہوگی انشاءاللہ.
ज्ञान वापी की मस्जिद मस्जिद है। फैसला एक मरतबा हो चुका था और ये कहा जा चुका था कि ये मस्जिद है, इसको कोई नहीं बदल सकते। बाबरी मस्जिद के बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया था और ये फैसला हो चुका था और आज भी फैसला महफूज है कि बाबरी मस्जिद के बाद अब किसी मस्जिद पे उंगली नहीं उठाई जाएगी, सब मस्जिदें मस्जिद रहेगी और उसको बदला नहीं जाएगा। अब जो खिलवाड़ किया जा रहा ये अदलिया के खिलाफ है, ये हुकूमत ये फैसलों के खिलाफ है, ये जो फैसला किया जा रहा, खिलवाड़ किया जा रहा, ये कानून के खिलाफ, कानून से तजावुज करके फैसले किए जा रहे हैं। अब मुसलमानों होश के नाखून लो, मस्जिदों से अपना गहरा ताल्लुक रखो, मस्जिदों से मोहब्बत रखो। हुजूर ने फरमाया घर में नमाज पढ़ोगे तो एक नमाज का सवाब, मस्जिद में नमाज पढ़ोगे जमात के साथ 27 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा, जामे मस्जिद में नमाज पढ़ोगे तो 2500 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा, वही नमाज मस्जिद अक्सा में पढ़ोगे 25,000 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा, वही नमाज मस्जिद नबवी में पढ़ोगे 50,000 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा, वही नमाज हरम में पढ़ोगे तो 1,00,000 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा, 1,00,000 नमाजों के बराबर सवाब मिलेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में जब तक थे आप मस्जिद हराम में नमाज पढ़ते थे, वाकिया मशहूर है, आपकी पीठ पे ऊँट की ओज ला के डाल दी जाती थी, वाकिया मशहूर है, मस्जिद में आपके गर्दन मुबारक में चादर डाल के आपको घसीटा जाता था। मदीना मक्का मुकर्रमा में 13 साल आप रहे, आपने मस्जिद तामीर नहीं किया इसलिए कि खुदा का पहला घर मक्का में मौजूद था, अल्लाह का पहला घर मक्का में था, दूसरे घर की ज़रूरत नहीं थी, आप मस्जिद में नमाज पढ़ते थे। आप हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आए, मदीना मुनव्वरा पहुँचने से पहले कुबा कॉलोनी में आपने क़ियाम किया, 15 दिन क़ियाम रहा, आपने पहले वहाँ मस्जिद बनाई मस्जिद कुबा के नाम से। कुरान में उस मस्जिद का जिक्र है, लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक्वा, वो मस्जिद जो तकवा की बुनियाद पर बनाएगी। इस्लाम की पहली मस्जिद, दुनिया की पहली मस्जिद वो खाने काबा, गौर से सुनो आप हजरात, दुनिया की पहली मस्जिद वो खाने काबा, दुनिया की दूसरी मस्जिद वो मस्जिद अक्सा है। हजरत अबू ज़र गिफारी फरमाते हैं मैंने हुजूर से पूछा दुनिया की पहली मस्जिद कौन सी है, हुजूर ने फरमाया खाने काबा मस्जिद हराम, ये दुनिया की पहली मस्जिद है। फिर फरमाया दुनिया की दूसरी मस्जिद, कहा दुनिया की दूसरी मस्जिद वो मस्जिद अक्सा है, बैतुल मस्जिद है, मस्जिद अक्सा है। इस्लाम की पहली मस्जिद वो मस्जिद कुबा है, हुजूर हिजरत करके मदीना आ रहे थे, आपने पहली मस्जिद बनाया मस्जिद कुबा, आपने दूसरा कोई काम नहीं किया, जितने दिन आपने क़ियाम किया मस्जिद कुबा में आपने मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी। फिर आप मदीना आए, मदीना में आपने किसी बेवा का घर नहीं बनाया, यतीम की रिहाइश गाह नहीं बनाई, अपना घर नहीं बनाया, मदीने की मईशत इकनॉमी ज़ीरो थी, सहाबा गुरबत की ज़िंदगी गुजार रहे थे, हुजूर ने मदीना मुनव्वरा में किसी का घर नहीं बनाया, खुद आप अबू अय्यूब अंसारी के घर में मुकीम रहे। मदीना में आपने सबसे पहले मस्जिद नबवी तामीर किया, 2 यतीम बच्चों की जगह थी सहल सुहेल की, यतीम बच्चे थे बाप नहीं था, हुजूर को जगह पसंद आई, आपने जगह खरीदा, हजरत अबू बकर ने कीमत दिया और आपने सबसे पहले मस्जिद नबवी की बुनियाद रखा और मुसलमानों को बताया जब तक मुसलमान अपने घर फूंक के मस्जिद बनाना नहीं जानेंगे उस वक्त तक मुसलमान तरक्की नहीं कर सकते। आपने सबसे पहले मदीना मुनव्वरा में पहला काम मस्जिद की तामीर का काम किया, अपने घरों से ज़्यादा, घर की तामीर से ज़्यादा, घर के डेकोरेशन से ज़्यादा, घर की आराइश और ज़ेबाइश से ज़्यादा, घर को सजाने और संवारने से ज़्यादा मुसलमान मस्जिद की तामीर और मस्जिद को आबाद करने की फ़िक्र करते हैं। फरमाया जिसका दिल मस्जिद में अटका हुआ है वो हशर के मैदान में अल्लाह के अर्श के साए में होगा, जिस दिन कोई दूसरा साया नहीं होगा। मुसलमानों इस वक्त ज़रूरत है मस्जिद को आबाद करें, मस्जिदों से मोहब्बत रखें और मस्जिदों से कलवी ताल्लुक रखें। मस्जिदें ये पावर हाउस है इस्लाम का और मुसलमानों की मोहब्बत की जगह है। अगली जुमा में इंशाल्लाह फिर मस्जिदों के ताल्लुक से अर्ज़ किया जाएगा, जो हजरात सुन्नतों से फारिग नहीं हुए उनसे गुजारिश है वह सुन्नतों से फारिग हो जाएगा।